اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه اهل النار آمین رب العالمین. اللهم الانهم جميعا مل جل کے غدیری سے اللہ دنیا ذرا ایک مطلب ملاحظہ فرمائے غدیر کے حوالے سے مجمع کم ہے مگر دم ہے کہ کیوں بھلا ہم جشن من کن تو منانا چھوڑ دیں. کہتے کہ نا آپ کیوں جشن کرتے ہیں, ملاحظہ فرمائے کہ کیوں بھلا ہم جشن من کن تو منانا چھوڑ دیں, کیوں بھلا ہم جشن من کن تو منانا چھوڑ دیں, کیوں بھلا ہم جشن من کن تو منانا چھوڑ دیں, کیا بڑے لوگوں کو اپنے گھر بلانا چھوڑ دیں, کیا بڑے لوگوں کو اپنے گھر بلانا چھوڑ دیں. اور یہ دوسرا مطلب زحمت تمام, غاصب باغ فدک کو کیوں جلانا چھوڑ دے, ہم ہیں اچھی نسل کے کیا یہ بتانا چھوڑ دے, ہم ہیں اچھی نسل کے. ناظم رسول, ناظم رسول صاحب اعزاز تھے علی, ناظم رسول صاحب اعزاز تھے علی, محفل کی میزبان تھی قدرت غدیر میں. ناظم رسول صاحب اعزاز تھے علی, محفل کی میزبان تھی قدرت غدیر میں, اور محفل کی میزبان تھی قدرت غدیر میں, اور حارث کا حال دیکھ کے خاموش تھے سبھی, حارث کا حال دیکھ کے خاموش تھے سبھی, یوں تھے تو زبان دراز بکثرت غدیر میں. منفرد یہ بھی تیرے در کی فضیلت ہو گئی, منفرد یہ بھی تیرے در کی فضیلت ہو گئی, ہر ضرورت مند کی پوری ضرورت ہو گئی, ہر ضرورت مند کی پوری ضرورت ہو گئی, میں درے حیدر سے تھوڑی سی اٹھا لایا تھا خاک, میں درے حیدر سے تھوڑی سی اٹھا لایا تھا خاک, بادشاہی میں میری تبدیل غربت ہو گئی. کہنا ہے کھلتا ہے تیرا ذکر مقصر مزاج کو, کھلتا ہے تیرا ذکر مقصر مزاج کو, ہیرے کی بات کیا کروں پتھر کے سامنے, کھلتا ہے تیرا ذکر مقصر مزاج کو, ہیرے کی بات کیا کروں پتھر کے سامنے, اور سجدوں کی آب و تاب کو پامال کر دیا, سجدوں کی آب و تاب کو پامال کر دیا, لا کر نمازیں مجلس سرور کے سامنے, لا کر نمازیں مجلس سرور کے سامنے. ایک مطلب اور ایک شعر اور, کہ تیری ولا کو مولائے کائنات کے حوالے سے, کہ تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا, تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا, گویا نجف کو دل کے مدینے میں رکھ دیا, تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا, گویا نجف کو دل کے مدینے میں رکھ دیا, اور خالق نے تجھ کو خلق کیا اپنے نور سے, خالق نے تجھ کو خلق کیا اپنے نور سے, اور انبیاء کو تیرے پسینے میں رکھ دیا. تولتی ہے جو طہارت خون کی, ایسی ایک میزان ہے
قدیر چار عیدے ہیں صحیفوں کی طرح ان میں بھی قرآن ہے عید غدیر کہ ہے کوئی شہرت کا مارا اور کوئی ہے زر کے ساتھ ہے کوئی شہرت کا مارا اور کوئی ہے زر کے ساتھ بس خدا کا شکر ہے ہم ہیں درے حیدر کے ساتھ ہے کوئی شہرت کا مارا اور کوئی ہے زر کے ساتھ ہے خدا کا شکر بس ہم ہیں درے حیدر کے ساتھ اور وہ تمہارا ہے مقدر یہ ہمارا ہے نصیب وہ تمہارا ہے مقدر یہ ہمارا ہے نصیب تخت سے لپٹے رہو تم ہم رہیں ممبر کے ساتھ تخت سے لپٹے رہو تم ہم رہیں ممبر کے ساتھ سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے سب شکر اپنے پاس ہے ممبر غدیر کا واہ کیا کہنا ہے سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے کیا کہنا سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے سب شکر اپنے پاس ہے ممبر غدیر کا مل لانا تو تم پر دیکھ کے اچھا نہیں لگا ہم کو تو سن کے بھاتا ہے منظر غدیر کا لانا تو تم پر دیکھ کے اچھا نہیں لگا لانا تو تم پر دیکھ کے اچھا نہیں لگا ہم کو تو سن کے بھاتا ہے منظر کہ نقش ہوتا ہے جن کی نسلوں میں نقش ہوتا ہے جن کی نسلوں میں کب علی پر وہ جان دیتے ہیں کب علی پر وہ جان دیتے ہیں اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل اذان دیتے ہیں